آج میں کی ذمہ داری لیتے ہو؟ نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، چاچو جی حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا، کریے سونا پھر، حسین کیا ہے، حسین تسی بھی ریڈی ہو جاؤ، میں ہوں تمہیں ریڈی کر رہا ہوں، چاچو جی ایڈا سونا نعرہ لایا نا انہوں نے، جناب کیا سونا نعرہ لایا، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، ایک بار پھر ذرا نعرہ لو انج کر کے، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا، ہوں میری بھی سن لو نا، حسین سلام، حسین کیا ہے، نہ پوچھ میرا، ہوں مینو مصر آسانی کی قیمت لے کے دینی تو، نہ دعا کی شکل میں اور داد کی شکل، نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے، نازم ممبر صاحب، بھائی جان پنڈی صاحب، حسین زینب کا مرتضی ہے، حسین حسین جھولے چین، سرکار علی علیہ السلام ایک حسین مسکرا رہے کہ سرکار سلیمان کمبر کا گزر ہویا، یا علی اج حسین ہوئے کیوں کیا مسکراہٹ ہے، سرکار علی فرما رہے سلیمان کمبر میرے قریب آؤ، آؤ تو دسا میرا حسین کیا ہے، آؤ تو دسا میرا حسین کیا ہے، علی محمد
حسین زامن ہے لا الہ کا آئے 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 حسین زامن ہے لا الہ کا یہ چلتی پھرتی میری بلا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا حسین کہتا حسین ہی لا میں دین کیا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے یا حسین سب بولو سب بولو میں کوئی ڈائری والا قصیدہ نہیں ویکھ کے پڑھیا میرے بھرا نے حکم کیتا میں شروع کر دیتا اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں تو آکھے نا لبائک یا حسین اللہ رب العزت کیا فرما رہے ہیں حسین کو میں بنانے والا یہ میری وحدت بچانے والا ہائے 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 یہ میری بچانے والا اسی کا سجدہ میری بکا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے ایتھے آجو چاچو جی ایتھے ایتھے آجو خیر ہے جی خدا تو انہوں سلامت ہے سب بولو اٹھاؤ جڑا حسین دا کھاندا الحمدللہ سارے کھانے ہیں بابا زبن لکھو نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے نہ پوچھ میرا حسین آواز کر بلا پہنچے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے نہ پوچھ میرا حسین کیا ہے حسین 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 جیری سارے راز کھولی جا رہے مولا سلام آزادار زندہ باد جی ماتمی زندہ باد سادات زندہ باد
سر حسین ہے اے ساڈا کوئی